خالص دعوت و تبلیغ کی نسبت سے آپ حضرات کی زیارت ہو رہی ہے. آج کی خوبصورت ملاقات کا ذریعہ استاذ القرآن محبوب القرآن زینت القرآن حضرت مولانا قاری عبدالحمید صاحب دامت برکاتہ العالیہ, انہوں نے حکم فرمایا اور میرے ساتھ وعدہ بھی کیا کہ میں 4 بجے آپ کو ٹائم دوں گا. ان حضرات کے تقاضے اور ہمارے بھی تقاضے, کہاں سے آئے ہیں کہاں جانا ہے اس کا بتانا آپ کو کیا فائدہ. قرآن کا یہ مدرسہ ہے, قرآن مجید وہ عظمت والی کتاب ہے جس کی نسبت اس کے ساتھ ہو جائے وہ ادنا ہے تو اعلیٰ بن جاتا ہے, پست ہے تو بلند ہو جاتا ہے, محکوم ہے تو حاکم بن جاتا ہے, غلام ہے تو زمانے کا امام بن جاتا ہے. قرآن مجید وہ عظمت والی کتاب ہے, تورات انجیل زبور یہ قرآن جیسی کتابیں نہیں ہیں. جب یہ قرآن جیسی کتابیں نہیں ہیں, تورات و انجیل قرآن کا مقابلہ نہیں کر سکتی, تو صاحب قرآن کا مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ قرآن مجید صداقتوں کا مجموعہ بن کر آیا, حقیقتوں کا خزانہ بن کر آیا, دستور حیات بن کر آیا, منشور حیات بن کے آیا, بلکہ قرآن مجید ساری کائنات کے لیے آب حیات بن کر آیا. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کو 99 مرتبہ ایک کم سو اللہ کے جلووں کی زیارت ہوئی. یا اللہ تیری زیارت کرنی ہو تو کون سا وظیفہ پڑھوں؟ آواز آئی قرآن پڑھا کرو, فہم او بدون فہم, سمجھ کر پڑھوں یا بغیر سمجھ کے پڑھوں؟ آواز آئی سمجھ کر پڑھو تمہاری مرضی, بغیر سمجھ کے پڑھو تمہاری مرضی. کتاب تو میری ہے نا, پڑھنا تیرا کام ہوگا, دیدار کرا دینا میرا کام. اس لیے میں آپ حضرات سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کو قرآن تجوید کے ساتھ پڑھائیں. بسا اوقات قرآن پڑھ لیتے ہیں بچے, الفاظ صحیح نہیں ہوتے, تلفظ صحیح نہیں ہوتے. آپ حضرات کو مبارک ہو کہ اس علاقے کے اندر قاری صاحب نے یہ عظیم الشان ادارہ جو بنایا ہے, پہلے گھر کے اندر یہ سارا سلسلہ جاری رہا, پھر اللہ نے غیبانہ نصرت فرمائی, اللہ نے اپنے بندے کے دل میں ڈالا, اس نے یہ رقبہ دیا, اللہ اس کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے.